السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سب لوگ کہاں جا رہے ہیں؟ ہم قربانی کا جانور خریدنے جا رہے ہیں. اچھا، یہ تو بہت اچھی بات ہے. آپ کو ایک مشورہ دوں؟ جی ہاں، فرمائیے. امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے قربانی کے جانور کو خریدنے سے متعلق بہت ہی اہم معلومات اپنے رسالے ابلک گھوڑے سوار میں تحریر فرمایا ہے. میں آپ کو رسالہ لا دیتا ہوں، آپ رستے میں پڑھتے جائیے گا، امید ہے بہت فائدہ ہوگا. اور اس میں صرف جانور کو خریدنے سے متعلق ہی نہیں بلکہ اسے ذبح کرنے اور گوشت تقسیم کرنے وغیرہ کے بارے میں بھی بہت اہم معلومات موجود ہیں. عید قربان، عید قربان، عید قربان، عید قربان، نہیں ہے عمل کوئی نگر میں خدا کو. ارے سلیم بھائی، رسالہ تو بہت کام کا ہے، ہمیں اگر اور چاہیے ہوں تاکہ ہم تقسیم کر سکیں تو کہاں سے ملیں گے؟ یہ مکتبۃ المدینہ سے مل جائیں گے. مکتبۃ المدینہ کہاں پر ہے؟ یہ مکتبۃ المدینہ پاکستان بھر میں اور باہر ممالک میں بھی مکتبۃ المدینہ موجود ہے. ہمارے باب المدینہ کے اندر اس کی 14 برانچز موجود ہیں. ہمارے بالکل قریبی کھارا در کے اندر بھی اس کی ایک برانچ موجود ہے، اور وہاں سے یہ مل جائیں گے. انشاءاللہ میں لے لوں گا. عید قربان، عید قربان، عید قربان، عید قربان. مکتبۃ المدینہ، مکتبۃ المدینہ، مکتبۃ المدینہ.